آج کا سوال۔ یوسف علیہ السلام کے واقعے کی خبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے ملی؟ آپشنز ہیں: اے، وحی کے ذریعے، بی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کی خبر تھی، سی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت وہیں موجود تھے، ڈی، یہودی عالم نے خبر دی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: یعقوب علیہ السلام نے اپنی پریشانیوں اور رنج کی شکایت کس سے کی؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اللہ سے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔